رنگو میڈیا ایک نوجوانوں کا ایک چینل ہے، نوجوان کی اچھی کوشش ہے، تو اس کو جو بھی دوست دیکھ رہے ہیں وہ اپنے دوستوں تک بھی میسج پہنچائیں کہ اس کو سبسکرائب کریں۔ محمد پور کے لیے کوئی 1 کروڑ اور ویسے 30 لاکھ کے قریب فنڈز آئے تھے۔ دکاندار کو تھڑے ٹوٹیں گے، چھپر ٹوٹیں گے، یہی ہمارے دوست بھائی جو میرا ووٹر بھی ہوگا شاید، وہ پھر ہمیں گالیاں دیں گے۔ علاقائی مسائل کون کون سے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ سیاسی صورتحال کے بارے میں جانیں گے، اور اس کے علاوہ محمد پور کے حوالے سے ایک خوشخبری بھی ہے، وہ بھی آپ کو دیں گے۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر پہلے تو بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا ہماری ایک ریکویسٹ پر۔ مجھے یہ بتائیں کہ محمد پور کے حوالے سے جو فنڈز جاری ہوئے ہیں اس میں کون کون سی روڈز بننی ہیں یا کون سے کام ہونے ہیں؟ محمد پور کے لیے کوئی 1 کروڑ اور ویسے 30 لاکھ کے قریب فنڈز آئے تھے، جس کے ہم کام کمپلیٹ کر چکے ہیں، جس میں سٹی میں سیوریج کا سسٹم ہے اور ٹف ٹائلز ہیں، یہاں پہ سولنگ تھی اور ڈرینز کے اوپر پلیاں تھیں لوگوں کو گزر گاہوں کے لیے آسانی۔ ان فیوچر میں ہمارے، میں نے ابھی کچھ دن پہلے ہی بتایا تھا، سروے کروایا تھا، محمد پور مہندی چوک سے بند تک آدھا کلو میٹر، ہاف کلو میٹر کا ٹکڑا ہے جو کہ 1 کروڑ 38 لاکھ کی خطیر رقم سے اس کا ٹینڈر بھی جاری ہو چکا ہے، جو کہ ان شاء اللہ لاسٹ آف دی منتھ جنوری کے اینڈ یا فروری کے اسٹارٹ میں اس کا کام ان شاء اللہ اسٹارٹ ہو جائے گا۔ اس روڈ کے سائڈوں پہ ڈرین ہے تاکہ بارش کا پانی جو جمع ہو جاتا ہے اور اس کے لوگوں کی نکاسی آپ کا جو اس میں۔ تو ناظرین یہ تھی محمد پور کے حوالے سے ایک خوشخبری، اور اس کے علاوہ ایک خوشخبری یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ضلع راجن پور کی قیادت نے اپنے پارٹی عہدوں کا اعلان کر دیا ہے، اور اس میں جو مرکزی ضلع سیکرٹری اطلاعات منتخب ہوئے ہیں ان کا تعلق بھی محمد پور سے ہے، اور وہ ہیں جناب رانا قدیر صاحب۔ تو رانا صاحب، آپ کی کیا فیلنگز ہیں، آپ کیا محسوس کر رہے ہیں سیکرٹری اطلاعات بننے کے بعد؟ مجھے ویسے خوشی ہے کہ ویسے میں ماضی میں 3 سال رہا ہوں، پاکستان تحریک انصاف ڈسٹرکٹ راجن پور کا انفارمیشن سیکرٹری رہا ہوں، اس کے بعد کچھ 6 مہینے پہلے ہماری پارٹی یہ ڈیزالو کر دی گئی، ابھی پارٹی ہماری گورنمنٹ میں، اس وقت اپوزیشن میں، گورنمنٹ اور اپوزیشن ہم تو ورکر لوگ ہیں لیکن ایک فیلنگ میں تبدیلی ہے، اس وقت ہم سٹرگل کر رہے تھے، اب ہم بہتر انداز سے گورنمنٹ میں ہیں تو اپنے ضلع کی مسائل کو اجاگر کریں گے، اپنی ہائی لیڈرشپ تک ان کو پہنچا سکتے ہیں، اپنے دوستوں لوگوں کے مسائل کو، تو میں خوشی محسوس کر رہا ہوں اپنی لیڈرشپ کا، میں شکر گزار بھی ہوں کہ انہوں نے مجھ پہ اعتماد کر دیا اور مجھے دوبارہ ڈسٹرکٹ سیکرٹری انفارمیشن۔ تو رانا صاحب یہ بتائیں کہ جو نہر ہوتی ہے کسی شہر میں سے گزرتی ہے تو وہ شہر کی خوبصورتی میں اضافہ کرتی ہے، لیکن ہماری جو نہر ہے وہ شہر کی بدصورتی میں اضافہ کر رہی ہے، اور جو دکاندار حضرات ہیں وہ سخت پریشان ہیں، کافی بدبو کا شکار بھی رہتے ہیں وہ وہاں پہ، تو اس کی صفائی میں آپ کیا اقدامات اٹھا رہے ہیں؟ انشاءاللہ یہ فروری تک ہم اس کی صفائی دوبارہ کروا رہے ہیں، محمد پور سٹی ایریا میں جو جگہ، تو میری دوستوں سے بھی اس کے ساتھ ساتھ ہم استفا کر رہے ہیں کہ ہم ایریگیشن کے جو بیلدار ہیں یا ان کے جو بھی ملازمین ہوں گے ان کا یہاں پہ گشت سسٹم لگائیں گے، تاکہ کوئی بھی، چاہے کوئی میرا عزیز ہے، میرا دوست ہے، کوئی بھی سٹیزن، دکاندار، جو بھی اس میں گند ڈالے گا اس کو تھوڑی سی پنشمنٹ یا سزا ملنی چاہیے، 2-4 گھنٹے جب وہ تھانے میں جائے گا، اگر آپ یا میں اس کو کہتے ہیں بھائی آپ اس میں گند نہ ڈالے، وہ اگر کہتا ہے آپ کے باپ کا نالا ہے، آپ کے باپ کی نہر ہے، اگر اس کو پولیس 2-4 گھنٹے بٹھائے گی تب پھر وہ جب باہر آئے گا تو کہے گا یار گند نہ پہ سکا ہے، مطلب تھوڑا ڈھکیج پہ سوچیے میں ڈھکیج جائیں، تو بھائی یہ انشاءاللہ ہمارا فرسٹ پرائرٹی میں ہے، ہمیں یہ اس مسئلے کا، یہ جینوئن مسئلہ ہے محمد پور کی عوام کا، اور اس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں، پہلے تو میں اس کو پختہ کروا رہا ہوں اور ان شاء اللہ وہ بھی ہم جون کے اس بجٹ میں اس کو پختگی کے لیے سیمنٹڈ لائننگ ہوگی اس کی، اور جو دونوں سائڈ کی پٹڑیاں ہیں، نہر والی سائڈ نہیں آبادی والی سائڈ پہ ہم ڈرین بنائیں گے خالے، جن کا پانی جہاں پہ گلیاں کراس ہوگی جگہ جگہ روڈ میں کٹ نہیں ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ میری اپنی عوام سے، اپنے دوستوں سے، محمد پور کے باسیوں سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی اس میں گم ڈالنے سے اجتناب کریں، تب ہی یہ پانی رواں دواں ہوگا، شہر کی خوبصورتی میں بھی اضافہ ہوگا، ہماری نکاسی آب کا مسئلہ بھی آئے گا۔ تو رانا صاحب یہ بتائیں کہ شیر علی گرچانی 5 سال رہے اس حلقے میں،
اس سے پہلے اطہر خان بھی رہے ہیں اور اب 2 سال آپ کو ہونے کو دیا ہیں، لیکن کیا وجہ ہے کہ ابھی تک گریڈ منظور نہیں ہو سکا؟ فیڈرل ڈپارٹمنٹ بجلی جو ہے نا، ہماری فیڈرل ڈپارٹمنٹ سے ایم این اے کا ہوتا ہے، اس میں میں کسی پہ کوئی بلیم یا نہیں کر سکتا کہ کیوں نہیں ہوا، کوشش بھرپور ہوئی ہے۔ میں نے 2008 کے الیکشن کمپین میں بھی سنا کہ ہم لا رہے ہیں گریڈ اسٹیشن، بلکہ ابھی 2017-18 میں تو کہتا واپڈا والے دوست ہمیں بتاتے تھے کہ ہم لینڈ پرچیز کر رہے ہیں اس کے لیے، تو مجھے ماضی کا نہیں پتا، صوبائی ایل پی ایس کا اس میں کوئی وہ نہیں ہے، وفاق کی طرف سے ہوتا تھا، لیکن ہماری بھرپور کوشش ہے۔ اس وقت یہاں سے ہمارے پی ٹی آئی کے سردار جعفر خان لگاری صاحب ایم ایل اے ہیں، ان سے ہم نے ریکویسٹ بھی کی ہے، انہیں طرف سے بتایا گیا، پیپر ورک بھی مکمل ہے، اور انشاءاللہ مجھے 100% امید ہے کہ محمد پور کا گریڈ اسٹیشن ہمارے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں ہی ایم پی ایم این اے کی کولیشن سے انشاءاللہ ہم اسی ٹینیور میں ہی کمپلیٹ کریں گے۔ اچھا یہ بتائیں کہ جب بارش ہوتی ہے تو سڑکیں تالاب بن جاتی ہیں، تو اس کے حوالے سے آپ کیا کر رہے ہیں؟ ٹاؤن کمیٹی کہاں تک پہنچ گئی؟ ٹاؤن کمیٹی میں ابھی تک صرف نوٹیفکیشن ہوا ہے، ہم نے خاطروں 40 خاطروں کی ہم نے ڈیمانڈ بھیجی ہے سیکٹری لوکل گورنمنٹ کو، تو انشاءاللہ اس میں 40 نہیں تو 20 یا 30 جتنے بھی ہو جائیں گے اسے کریں۔ جہاں پہ آپ ذکر کر رہے ہیں، میرا محمد پور جو سٹی ہے ون، مجھے کوئی 1 یا 2-3 گلیاں تو ہیں، ان کے علاوہ تمام گلیوں میں ٹف ٹائل لگی ہوئی ہے، سیلنگ کا بڑا سسٹم ہے۔ جو آپ روڈز کے ذکر کرتے ہیں اس میں حکومت سے زیادہ ہمارا کمیونٹی کا قصور ہوتا ہے۔ اگر آپ نے ہمارا آدھی والا روڈ دیکھا ہوگا 2007 نہیں وہاں پہ 6 سال میں بہترین آدھی والا روڈ سے اندھی والا سڑک چوک تک ایک پختہ سڑک بنائی گئی اعلیٰ معیار کی، اس کے دونوں سائڈس پہ ڈرین تھے، جو ڈرین لوگوں نے یہاں کے جو دکاندار تھے ان لوگوں نے ڈرینس کو اپنی دکان دی، ان کا پانی ہمارے بنیادوں میں جا رہا ہے بلڈنگ کی، انہوں نے اس کو سیمنٹ بجری ڈال کے بند کر دیا ہے۔ اچھا جب آپ پانی کہیں پہ بھی ہوگا، پانی کے لیے سیلاب یا نہریں ٹوٹتی بھی اس وقت ہیں جب ان کو پانی کو راستہ نہیں ملتا، پانی اپنا راستہ، آپ نے دکان روڈ کے گرد والی دکانیں اپنی اونچی کر لی، مٹی ڈال لی ہے، تھڑے لگا لیے، آپ جب تک اس پانی کو کہیں پہ راستہ نہیں دیں گے۔ انڈس ہائی وے پہ بھی ڈرین بنے ہوئے ہیں سائڈوں میں جن کو ہم نے بند کر دیا ہے، آدھی والے روڈ پہ بھی ڈرین بنے ہوئے ہیں۔ اچھا اگلا پروسیجر ہم بتاتے ہیں، اسی خوف سے سیاسی لوگ بھی، اب ہر تیسرا آدمی کو ایک فیشن بن گیا ہے سیاستدانوں کو گالی دینی ہے، بس سیاستدانوں کو گالی تب دیتے ہیں اگر میں یہ انیشیٹو لیتا ہوں، کوئی اسٹینڈ لیتا ہوں، صبح ڈی سی صاحب سے ملتا ہوں سر کہ جو ہمارے ڈرین بنے ہوئے ہیں آدھی والے روڈ کو ان کو بحال کیا، جب وہ بحال کیا کہ جائیں گے دکانداروں کے تھڑے ٹوٹیں گے، چھپر ٹوٹیں گے، یہی ہمارے دوست بھائی جو میرا ووٹر بھی ہوگا شاید، وہ پھر ہمیں گالیاں دیں گے۔ اسی خوف سے پھر سیاستدان کہتے ہیں اپنے آپ سے رب جانے ہیں، ان کا مسئلہ ہے، یہ پانی کا مسئلہ ان لوگوں نے خود پیدا کیا ہوا ہے۔ مجھے آپ دیکھیں نا جی، یہ چھوٹے چھوٹے مسئلے ہمیں گورنمنٹ کے ساتھ پوری دنیا میں اس طرح ہوتا ہے، آپ لوگوں کی مثالیں دیتے ہیں، آپ فیسلٹیز لینا چاہتے ہیں انگلینڈ والی یورپ والی، آپ کا مائنڈ سیٹ ہے یہاں والا، آپ مائنڈ سیٹ کو بھی تھوڑا تبدیل کریں۔ پرسوں کے آپ ایک روڈ پہ سے گزرے، آج کل بارش ہی جاتی ہے، مٹ جمع ہے، کچرا جمع ہے، گورنمنٹ تو جب تک آتی ہے ابھی تک ہماری کمیٹی نہیں بنی، ہاتھ ریڈی لے کے آپ ڈیلی ایک مزدور لگائیں تو وہ بہت پورا روڈ جو مڈ ہے اس کو باہر پھینک سکتا ہے، لیکن ہم کروڑ روپے کی اپنی بلڈنگ بناتے ہیں، بلڈنگ کے باہر جو کچرا ہوتا ہے اس پہ ہوپ کرتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ آ کے اٹھائے گی، حالانکہ وہ کروڑ کا نہیں 500 میں ہو سکتا ہے، تھوڑا سا ہمیں بھی سپورٹ کرنا چاہیے۔ جو کھیل ہوتے ہیں یا جو گراؤنڈس ہیں وہ کسی معاشرے کی ترقی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، لیکن ہمارے محمد پور میں کوئی ایک سرکاری گراؤنڈ بھی نہیں ہے، تو محمد پور کو گراؤنڈ دینے کے حوالے سے آپ کیا اقدامات اٹھا رہے ہیں؟ گورنمنٹ کی پالیسی ہے جس کا دوستوں کو شاید علم نہیں ہے، میں خود اس پالیسی کے خلاف ہوں، تو نہیں ہونا چاہیے کہ آپ نے اگر کالج بنانا ہے کوئی چیز یہاں پہ یا گراؤنڈ بنانا ہے، اس کی جو زمین یہاں پہ شہروں میں سرکاری زمین پڑی ہوتی ہیں جس طرح، تو ہماری بدقسمتی کے محمد پور کے گرد و نواح میں کوئی سرکاری زمین ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ہمارا گرلز کالج لیٹ ہوا، ابھی بوائز کالج بھی، بلکہ 2012 میں میری ڈی سی صاحب ہوتے تھے یہاں پہ، ڈپٹی کمشنر صاحب اس وقت ڈی سی او غازی امانلہ صاحب جو کہ بہت نائس افسر تھے، انہوں نے ہمارے ضلع کی ترقی کے لیے بہت کردار کام کیا ہے، اس سے ان سے میری ڈبیٹ ہوئی، میں نے کہا تو یہ تو سر کوئی بات نہ ہوئی جس شہر میں سرکاری زمین نہ ہو وہاں کے طلبا ایجوکیشن سے محروم رہے، سپورٹ سے محروم رہے، انہوں کا پالیسی ہے، تو میں نے فرسٹ آف آل میٹنگ میں ہماری کوشش ہے کہ نیکسٹ اگر کوئی اس طرح کی قانون اجازت دیتا ہے کہ ہم ایم این اے یا ایم پی اے کے ڈیولپمنٹ فنڈ سے
کو 5 ایکڑ پر ایک لینڈ پرچیز کریں گے, جس کے لیے اسپورٹس گراؤنڈ بچوں کے لیے ہم اسٹیڈیم ٹائپ چھوٹا سا, اب ہم کمیٹی بھی بن سکتی ہے جامپور میں جس طرح کا اسٹیڈیم ہے وہ, تو جامپور بہت بڑی تہذیب ہے, بہت بڑا شہر ہے, ہم اس سے کچھ چھوٹا جس میں لوگوں کو بچوں کو تفریح بھی مل سکے کھیل بھی, ہمارا یہ منشور میں شامل ہے اور اس کے لیے ہم بھرپور کوشش کر رہے ہیں. ہمارے ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز ہیں سید ارشاد بخاری صاحب, خوش قسمتی سے ان کا تعلق بھی محمد پور دیوان سے, انہوں نے محمد پور بوائز کالج کے لیے بھی ہم نے لینڈ ساری فائل بنا کے ایک پروپوزل کی ہم نے اپنے منسٹر صاحب کو دی ہے, تو مجھے کبھی امید ہے کہ جو ہمارا 2020-21 کا بجٹ ہوگا اس میں محمد پور بوائز کالج بھی ہوگا اور 2020-21 میں ہی ہمارا گرلز کالج بھی انشاءاللہ فنکشنل ہو جائے گا. اچھا, آپ نہیں سمجھتے کہ جنوبی پنجاب کی قیادت نے جنوبی پنجاب کی عوام کو جنوبی پنجاب صوبہ محاذ کے نام پر بے وقوف بنایا ہے یا ابھی اس پر کام جاری ہے؟ جنوبی پنجاب ہمارا فرسٹ آف آل جو ہمارا ایک صوبہ محاذ بنایا گیا تھا, جس میں ہماری خاص طور پہ اس کا صوبہ محاذ کا چیئرمین اور کو چیئرمین بھی ڈسٹرکٹ ڈاکٹر پور سے تھا, وہ فرسٹ ڈے سے ان کا وہی مطالبہ اور ہم اسی مطالبے پہ اپنا ڈٹے ہوئے ہیں. ابھی ریسنٹ یہی اپنا 4 دن پہلے ہمارے اپنے جو ایم پی نے صاحب ہیں اور کو چیئرمین بھی ہیں صوبہ محاذ کے سردار نصر اللہ خان دریشک صاحب اور ہمارے بیرسٹر علی رضا خان دریشک جو ساؤتھ پنجاب پی ٹی آئی کے جنرل سیکرٹری ہیں, وہ پی ایم جناب عمران خان صاحب سے ملے ہیں, ان ملاقات میں ٹاپ آف دی لسٹ یہی مطالبہ تھا کہ صوبہ جب تک صوبے پہ کام ہو رہا ہے ایک اسمبلی میں ہماری اکثریت نہیں آئی, چھوڑ رہی قسمت کے نہ ہمیں پنجاب اسمبلی میں اکثریت ملی اور نہ ہی وفاق, لیکن ہم اس کو لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے لوگوں کی مشکلات کم کرنے کے لیے سیکٹریٹ بنا سکتے ہیں, تو انشاءاللہ مجھے امید ہے جو ابھی خبر ملی ہے تو اس میں ابھی 5 فروری کو ایک اس حوالے سے میٹنگ ہے جناب شاہ محمود قریشی جہانگیر ترین صاحب بہاول پور کی ہماری جو لیڈرشپ ہوگی, امید ہے کہ 23 مارچ کو ہم آپ کو جو ساؤتھ پنجاب کے دوست ہیں ہمارے جنوبی پنجاب کے دوست ہیں ان کو ہم ایک 23 مارچ آزاد قرارداد پاکستان والے دن ہم ایک خوشخبری سنائیں گے. تو آپ سیاست میں کیسے شوق پیدا ہوا؟ سوشل ورک جو ہے نا ایک نیچرل, کچھ تو فیملی بیک گراؤنڈ سے دوست آتے ہیں میرے, کچھ لوگوں کے نیچرل ایک جذبہ ہوتا ہے کہ سوشل ورک, سیاست میں میں بعد میں آیا ہوں, سوشل ایکٹیویٹیز میری اس سے پہلے تھی, لوگوں کے کام کرنا لوگوں کی خدمت کرنا, تو اس کے لیے اگر آپ کی نیت ٹھیک ہے ایک پلیٹ فارم کی ضرورت ہوتی ہے, تو آپ کسی بھی پلیٹ فارم سے ایک کمیونٹی کے ساتھ ایک گروپ کے ساتھ انفرادی حیثیت سے نہیں گروپ کے ساتھ آپ بہتر خدمت کر سکتے ہیں, تو میرا تو واحد اللہ جانتا ہے کہ یہی جذبہ ہے کہ ہم نے صرف لوگوں کی خدمت کے لیے آج ہم نے سردار دریشک صاحبان جو ہیں وہ 5 سال میں کسی طرف ہوتے ہیں دوسرے 5 سال میں کسی طرف ہوتے ہیں؟ کسی طرح بھی نہیں ہے, سردار جو تھے وہ لاسٹ الیکشن انہوں نے دونوں آزاد لڑی, جو سردار نصرت دریشک صاحب کی آپ سیاست کی بات کر رہے ہیں یا انہوں نے تو گزشتہ 3-4 الیکشن دونوں آزاد لڑے, فیض خان قرئی اور سیٹھ حضور بخشنے سے عوام کی خدمت کون کر رہا ہے؟ یہ تو وہی بتا سکتے ہیں, میں ان کے بارے میں کوئی کمنٹس نہیں دے سکتا. اگلے الیکشن میں آپ عوام کے ساتھ کام چلنے پر جائیں گے یا پھر کوئی اور وجہ ہوگی؟ اگلے الیکشن میں میں کمیٹڈ ہوں اپنی لیڈرشپ کے ساتھ اور اپنی پارٹی کے ساتھ, اگر پارٹی اور لیڈرشپ جب سمجھے گی کہ مجھے یا میرے کام کو وہ دیکھے گی کہ مجھے عوام میں ووٹ کے لیے جانا چاہیے یا جس کینڈیڈیٹ کا وہ فیصلہ کریں گے, مجھے چیئرمین بھی آ سکتا ہے وائس چیئرمین بھی ہے جہاں بھی, یا آئندہ الیکشن سال میں ہوتے ہیں 1.5 سال میں محمد پور کی پبلک یا لوگ سمجھیں گے کہ ہم میں سے بہتر کوئی, ہم کوشش کریں گے الیکشن بھی لڑیں گے, ماضی میں میں صرف خدمت کا جذبہ لے کے آؤں, مجھے الیکشن لڑنے میں اتنی انٹرسٹ نہیں ہے. محمد پور میں ترقیاتی کام کب تک ہونے جا رہے ہیں؟ جو 3rd-4th سال دیکھیں گے آپ ہمیں ہمارے کام کی اسپیڈ بھی زیادہ ہوگی, اوور آل بھی آپ محمد پور کو بھی بدلتا ہوا پائیں گے, جب ہمارے 5 سال کمپلیٹ ہوں گے, میں زیادہ دعوت نہیں دعویٰ کرتا 2018 اور 2023 کے محمد پور دیوان کو آپ یکسر مختلف پائیں گے, اس میں ہماری کوشش ہے, میں جو ہمارے شہر کے گرد بند ہے اس پہ روڈ بنوا جاؤں چاروں طرف, یہ جو اربن ایریا سٹی ایریا میں نالا محمد پور ہے اس کی دونوں پٹڑیوں کو پختہ کر لوں, تو اور جو میرے نظریہ کہ محمد پور اربن میں کوئی گلی ایسی نہ بچے جس میں ٹف ٹائل ان کی نکاسی, آپ خاص طور پہ میرا جو ٹارگیٹ ہے وہ محمد پور کی کالونیاں کچی آبادیاں جہاں پہ اکثر باہر کے لوگ آباد ہیں, میں نے وہاں سے وہاں پہ جو 3 گلیاں ہیں اس میں محمد پور کا کوئی رہائش نہیں ہے, کسی کے ووٹ پیرو والے میں ہیں, نگیری میں ہیں, ڈورا ریدان میں ہیں, ریپ میں, لیکن میں نے کہا بلا تفریق وہاں
وہاں سے کام سٹارٹ کریں، جہاں فنڈ ختم ہوں گے نیکسٹ ہم وہاں سے ہی شروع کریں. اچھا محمد پور کا جو ہسپتال ہے اس میں سہولیات نہ ہونے کے برابر، بالکل میں کیا کہہ رہے ہیں ہیلتھ کے جو ڈپارٹمنٹ ہے یا اس پہ ہماری حکومت ابھی تک لیبر بالکل نہیں کر سکتی، میں اسے کر سکی ہے میں اس کو آن کرتا ہوں. تو ہم نے اس کو فیزیبلٹی بنائی ہے، اپلیکیشن بھی دی ہے نیکسٹ ایئر اس میں، لیکن فیسلٹیز ہم اس حوالے اتنی اس حد تک لے آئیں کہ تحصیل ہسپتال جتنا یہاں پہ، مستقبل میں ٹراما سینٹر بھی ہم کے لیے بھی ٹرائی کر رہے ہیں، ریسکیو 11 کے لیے بھی ٹرائی کر رہے ہیں جو کہ اسی سی ایف کے شعبے سے ہی ریلیٹڈ ہیں. ناظرین یہ تھی آپ نے سنی رانا قدیر صاحب کی گفتگو محمد پور کے حوالے سے، محمد پور کے مسائل کے حوالے سے. امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو لائک کر دیجیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے. رنگو میڈیا ایک نوجوانوں کا ایک چینل ہے، نوجوانوں کی اچھی کوشش ہے اپنے مسائل، اپنے علاقے کے مسائل سے لوگوں کو روشناس کرانے کے لیے. تو اس کو جو بھی دوست دیکھ رہے ہیں وہ اپنے دوستوں تک بھی میسج پہنچائیں کہ اس کو سبسکرائب کریں اور اس چینل کو لائک کریں، اس ویڈیو کو بھی لائک کریں اور دوستوں کی اس سے حوصلہ افزائی ہوگی. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.